صالح مدى يا ابو صالح مدى يا ابو صالح مدى يا ابو صالح مدى کسی که همه انبیا مدهشو میخونن اونی که به نقل علی یا براش جوونن صوم و صلات انبیا مرهم درد انبیا شمع شبستانه أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا سيما على بقية الله في العالمين وخاتم أئمة المعصومين الكهف الحسين وغياث المستر المستكين ملجأ الهاربين وعصمة المعتصمين أرواحنا وأرواح العالمين لتراب مقدمه فدا عجل الله تعالى فرجه الشريف واللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم أجمعين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا رب صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم بسم الله الرحمن الرحيم اعزائي الكرامي گفتگو یہاں تک پہنچی تھی امام عصر علیہ الصلاۃ والسلام کی غیبت حکم خدا سے ہے اور اس کی حکمت انشاءاللہ حضرت کے ظہور کے بعد ظاہر ہوگی جیسے جناب خضر علیہ السلام کے کام کی حکمت بعد میں ظاہر ہوئی بات شروع کرنے سے پہلے اور اس سوال کا جواب دینے سے پہلے کہ جب امام غائب ہیں اور ہماری نظروں سے پوشیدہ ہیں تو اس امام کے وجود کا فائدہ کیا اب دیکھیے یہ سوال اس بنا پر پیدا ہوتا ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ امام زمانہ علیہ السلام بھی ایسے ہی جیسے مسجد کا پیش نماز کا فائدہ کیا ہے بھائی مسئلہ پوچھ لیا استخارہ دکھلا لیا سات دنیاس کی تاریخیں معلوم کر لیں نکاح پڑھوا لیا دعا عقیقہ و ختنہ پڑھوا لی کوئی بیمار ماں پڑے تعویذ لکھوا لیا تو ہم سوچتے ہیں ہم جب آج کل امام سے نہ استخارہ دکھلا سکتے ہیں نہ سات دنیاس کی تاریخ معلوم کر سکتے ہیں نہ اپنے لڑکوں کا نکاح پڑھوا سکتے ہیں تو امام کا کیا فائدہ اور دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ یہ سارا سوال اس بنیاد پر ہے کہ ہم نے اپنے کو مرکز قرار دیا ہے امام وجود کا کیا فائدہ نہیں ہم کو کیا مل رہا ہے یہ ہماری انا کمان ہمیں کیا مل رہا ہے ارے پہلے میں ہم ہیں کون ہمیں کیا ملے کیا ہم کوئی بہت بڑے آدمی کہ اگر ہمیں فائدہ نہیں ہو رہا تو امام کا کوئی فائدہ نہیں ہے ایسا نہیں ہے بات کو شروع کرنے سے پہلے ہم جو آپ سے عرض کریں وہ یہ ہے کہ غیبت کا مفہوم کیا ہے تو پتہ چل جائے کہ غیبت میں فائدہ ہو سکتا ہے یا نہیں ہو سکتا
امام عصر علیہ الصلاۃ والسلام کی غیبت کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ امام اس وقت کسی گوشے میں، کسی غار میں، کسی جزیرے میں، کسی پہاڑ میں، کسی گپا میں بیٹھے ہوئے ہیں اور اللہ اللہ کر رہے ہیں، جب خدا بند عالم ان کو اجازت دے گا تو آ جائیں گے، اور ہمیں ان کی جگہ کا پتہ نہیں ہے، وہ کہاں ہیں اور کیسے ہیں اور یہ ہے، ایسا نہیں ہے. امام کی غیبت کا مفہوم یہ ہے کہ امام اس وقت ہمارے درمیان ہے اور ہم ان کو پہچانتے نہیں ہیں. اس کا ذکر دو افراد نے کیا. ایک تو امام جعفر صادق علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ وہ ہر سال حج میں آتے ہیں اور آئیں گے، وہ لوگوں کو دیکھیں گے، لوگ ان کو نہیں دیکھ پائیں گے. اور دوسری روایت غیبت صغرا میں ان کے دوسرے نائب سے ہے کہ وہ ہر سال حج میں آتے ہیں، وہ لوگوں کو دیکھتے بھی ہیں، لوگوں کو پہچانتے بھی ہیں، لوگ بھی ان کو دیکھتے ہیں لیکن لوگ ان کو پہچانتے نہیں ہیں. تو ہمارے درمیانی ہیں. اب آپ یہ کہیے کہ صاحب وہ کیسے ہم ان کو نہیں پہچانتے، تو اس کی بہت آسان مثال ہے کہ جب پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم شب ہجرت اپنے گھر سے نکلنے لگے تو آپ کے گھر پہ کچھ چاروں طرف سے کافروں نے گھیر لیا تھا، ہاتھوں میں تلواریں لیے کھڑے ہوئے تھے کہ ہم محمد پر حملہ کر دیں گے. لیکن جب خدا کے حکم سے پیغمبر انہی کے درمیان سے نکلے تو وہ پہچان بھی نہیں پائے. یا قرآن یہ فرماتا ہے کہ جب آپ قرآن پڑھتے ہیں تو ہم ان لوگوں کے درمیان جو ایمان نہیں لاتے اور آپ کے درمیان ایک پردہ ڈال دیتے ہیں، حجاب آ جاتا. تو کیا واقعین پردہ پڑ جاتا تھا یا نگاہوں پر پردہ پڑ جاتا تھا؟ جناب موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام فرعون کے دربار میں کافی دنوں تک رہے، بڑے ہو گئے، تو فرعون کے سامنے رہتے تھے، فرعون پہچانتا نہیں تھا. اگر پہچان لیتا ہی موسیٰ تو قتل کر ڈالتا. تو جناب موسیٰ فرعون کے درمیان میں کے دربار میں رہ کر بھی غیبت میں تھے، یعنی فرعون ان کو پہچانتا نہیں تھا. تو وہ خدا جو جناب موسیٰ علیہ السلام کو فرعون کے دربار میں رہ کر کے فرعون کو ان کی معرفت نہیں عطا کرتا، کس لیے؟ اگر فرعون جان لیتا تو ان کو قتل کر دیتا. تو اگر فخر موسیٰ وہ ذات کہ جس کے آنے پر جناب موسیٰ کے دین اور پیغمبر کے دین اور تمام انبیاء کے دین کی برتری جس کے آنے پر موقوف ہے، اگر خدا اس کو ظالموں کے درمیان رہ کر کے ظالموں کی نگاہوں سے محفوظ رکھے تو کیا مسئلہ بھی؟ مسئلہ پھر وہی ہے کہ جناب موسیٰ فرعون کے دربار میں رہ کے غیبت میں رہے تو کسی کو اعتراض نہیں، فخر موسیٰ رہے تو سب کو اعتراض ہے. انہیں کے دربار میں رہتے تھے جناب موسیٰ، کہیں اور تھوڑی رہتے تھے، پلے تھے، بڑے تھے، لیکن پہچانتا نہیں تھا. اور جس دن فرعون کو پتہ چل گیا یہی موسیٰ جو ہمارا تخت و تاج برباد کرنے والے، ان کے قتل کا درپا ہو گیا. تو امام ہمارے درمیان ہیں، ہم ان کو پہچانتے نہیں ہیں. اور اسی طرح کی ایک روایت امام سے ملتی ہے امام مسجد میں نماز پڑھ رہے ہیں، ایک صحابی کو کھڑا کر دیا کہ بھائی جو آدمی یہاں سے پوچھنا ہے کہ امام کہاں ہے. تو جو صحابی وہاں کھڑے پوچھا کہ امام کہاں ہے، کہتے مجھے نہیں معلوم، مجھے نہیں معلوم، مجھے نہیں معلوم، نہیں معلوم. اتنے وہیں سے ایک ایسے صحابی گزرے جو نابینا تھے. تو صحابی نے ہم جب آنکھ والوں سے ہم نے پوچھا، جب وہ نہیں بتا پائے تو یہ نابینا کیا بتا پائیں گے؟ تو ان سے پوچھا کہ امام کہاں ہے،
کہ نہیں قسم خدا کی یہ شخص جو نماز پڑھ رہا ہے امام صادق علیہ، دوسرا کون ہے؟ یہ جو شخص نماز پڑھ رہا مسجد میں امام صادق علیہ، دوسرا کوئی نہیں ہے۔ کیا کیسے پہچانا؟ کہ دل کی نگاہوں سے۔ جناب یوسف کے سلسلے میں ملتا ہے، جب جناب یوسف علیہ السلام کے بھائی جناب یوسف سے ملنے گئے، سورہ یوسف کا قصہ اٹھا کے دیکھ لیجئے، تو اس سے پہلے جناب یوسف جب ملنے گئے تو ان کے بھائی بنیامین بھی گئے تھے، جناب بنیامین کو جناب یوسف علیہ السلام نے روک لیا۔ جب دوسری مرتبہ یہ لوگ ملنے گئے تو بنیامین تو پہلے سے موجود تھے، اور جناب یوسف کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتے تھے میرا بھائی ہوگا، لیکن آمنے سامنے کھڑے ہوئے، ادھر یہ کھڑے ہیں ادھر وہ کھڑے ہوئے ہیں، لیکن یہ جناب یوسف کو نہیں پہچان پا رہے ہیں۔ قرآن کیا؟ فَعَرَفَهُمْ وَهُمْ لَهُ مُنْكِرُونَ۔ جناب یوسف نے ان سب کو پہچان لیا، وَهُمْ لَهُ مُنْكِرُونَ، اور سارے بھائی جناب یوسف کو سامنے کھڑے ہو کے پہچان نہیں پائے۔ قرآن کہہ رہا ہے کہ جناب عرب ہم سب کو پہچان لیا، لیکن یہ بھائی نہ جناب یوسف کو پہچان پائے، نہ جناب یوسف کے بغل میں کھڑے ہوئے ان کے بھائی بنیامین کو پہچانے۔ پھر جناب یوسف، انا یوسف، میں یوسف و ہذا اخی، یہ میرا بھائی ہے۔ تو جب جناب یوسف کے سامنے کھڑے ہو کر ان کے بھائی نہیں پہچان پاتے جو ان کو دیکھ چکے تھے، تو اگر فخر یوسف ہمارے سامنے ہم کو نہ پہچان پائے تو کون سا مسئلہ؟ تو غیبت کا مطلب یہ نہیں کہ امام کسی کھو میں کسی غار، امام ہمارے درمیان ہیں، آتے ہیں جاتے ہیں، ہمارے اعمال ان کے سامنے پیش ہوتے ہیں، ہماری باتیں ان کے سامنے پیش ہوتی ہیں، ہماری ایک ایک چیزوں سے باخبر ہیں، لیکن ہم ان کو پہچان نہیں پاتے، اور یہ پہچان نہ پانا ہی ہمارے لیے بہتر حکمت ہے، خیر اسی میں ہے۔ کیوں؟ اس کی وجہ یہ ہے، میں چھوٹی سی مثال دوں کہ اگر آپ کسی آدمی کو جانتے ہو، پہچانتے ہو، عظمت اس کی جانتے ہو، تو کوشش کرتے ہیں کہ اس کے سامنے کوئی غلط کام نہ ہو۔ جن گھروں میں بزرگوں کا احترام ہے، ان گھروں کے بچے اگر سگریٹ پیتے تو بزرگوں کے سامنے نہیں پیتے۔ کیوں؟ احترام کرتے ہیں۔ اگر ان کے سامنے پینے لگے تو احترام ختم ہو جائے۔ تو آپ سچ بتائیں، اگر جب ہم امام کو پہچان لیں ہمارے سامنے آنے لگے تو ہماری جتنی گناہ ہوتے اس کا کیا ہوگا؟ ابھی تو کہہ سکتے پہچانا نہیں، معاف کیجیے گا، کل کیا عذر پیش کریں گے۔ اور دوسری بات، اگر آج ہم امام کو دیکھ لیں، پہچان لیں، زیارت کر لیں، تو کیا ہم اپنی آنکھوں کو بچا پائیں گے؟ جس آنکھوں سے ہم نے امام معصوم کا جلوہ دیکھا، دیدار دیکھا، شکل دیکھی، چہرے انور دیکھا، اگر انہی آنکھوں سے پھر کسی نامحرم کو دیکھیں، کسی گناہگار کو دیکھیں، تو پھر ان آنکھوں میں دیکھیں امام کے دیدار کا مطلب ہی کیا ہے؟ تقاضائے دیدار امام تو اگر امام کے چہرے پر نظر پڑے تو پھر یہ نگاہ کسی حرام کو نہ دیکھے، چونکہ ہم اس کی حفاظت نہیں کر سکتے، لہذا رحمت الہی ہم پہچانتے نہیں ہیں ہمارے درمیان، ہماری سارے ہمیں مددگیری کرتے ہیں۔ یہ سوال پرانا ہے کہ غیبت میں فائدہ کیسے اٹھایا جائے گا۔ جب رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے جناب جابر سے فرمایا، جابر میرے آخر کی غیبت ہوگی اور طولانی غیبت ہوگی، تو جناب جابر نے رسول اللہ سے عرض کی، یا رسول اللہ، فول یقول شیعت الانتفاع به فی غیبته، جب آپ کا آخری غیبت اختیار کرے گا تو کیا اس کی غیبت میں اس کے شیعہ اس کی غیبت میں استفادہ کر سکیں گے، فائدہ اٹھا سکیں گے، کچھ نفع حاصل ہوگا ان کو؟
آپ دیکھیں یہی سوال رسول خدا سے جناب جابر نے کیا اور یہی سوال امام زمانہ سے لوگوں نے کیا، جواب دونوں طرح سے ایک ہی آیا. پتہ چلتا ہے کہ دونوں کے علم کا سرمایہ ایک ہے، وہ کون ہے؟ خدا کی ذات. پیغمبر نے کیا فرمایا؟ والذی بعثنی بالنبوہ. پیغمبر جملہ کا کہ قسم ہے اس خدا کی جس نے مجھے نبی بنا کے بھیجا. یعنی بات اتنی اہم ہے کہ یعنی تم بات کر رہے استفادہ، یقیناً یقیناً لو غیبت ان سے استفادہ کریں گے. والذی بعثنی بالنبوہ انہم یستضیعون بنورہ وینتفعون بولایتہ فی غیبتہ کا انتفاع الناس بالشمس وَإِن تَجَلَّ لَهَا صَحَابٌ. قسم خدا کی لوگ ان کی غیبت میں ان کے نور سے روشنی حاصل کریں گے، ان کی ولایت سے فائدہ اٹھائیں گے جس طرح سے سورج سے فائدہ اٹھاتے ہیں جب وہ بدلیوں میں چلا جاتا ہے. بدلیوں میں جس طرح سے سورج سے فائدہ اٹھایا جاتا ہے اسی طرح سے غیبت امام میں امام کے وجود سے فائدہ اٹھایا جائے گا. اور بے عین ہی یہی جواب امام وقت نے دیا، اما وجہ الانتفاع بی فی غیبتی فکا انتفاع بالشمس اذا غیبت الصحاب. میری غیبت میں مجھ سے فائدہ ایسے اٹھایا جائے گا جیسے آفتاب اٹھایا جاتا ہے جب وہ بادلوں میں چلا جائے. نانا اور فرزند کا جواب ایک ہی جیسا ہے. اگر آپ غور کریں تو اس پہ کیوں سورج سے تشبیہ دی گئی؟ اس نظام شمسی میں، سولر سسٹم میں سینٹرل پوائنٹ ہے سورج. پوری دنیا اسی سورج کے گرد گھوم رہی ہے. اگر یہ سورج بیچ سے نکال لیا جائے تو قیامت وقت شمس و کورت، جب آسمان، جب سورج بے نور ہو جائے گا تو قیامت آ جائے گی. تو زمین کی بقا ہے سورج کے باقی رہنے کی بنا پر، کیونکہ سورج سینٹرل پوائنٹ ہے اس پورے سولر سسٹم میں. تو جس طرح اس پورے سولر سسٹم میں سورج سینٹرل پوائنٹ ہے، اسی طرح اس پوری یونیورس میں، پوری کائنات میں جس میں سورج بھی شامل ہے، پوری گلیکسی میں امام نقطہ مرکزی ہے. امام وہ سینٹرل پوائنٹ ہے جس کے گرد یہ پوری دنیا گھوم رہی ہے. دعا میں بے بقا ہی بقیت دنیا و بے یمن ہی روز قلورا، ان کی بقا سے دنیا قائم ہے اور ان کی برکت سے کائنات کو روزی مل رہی ہے. و بے وجود ہی سبتت الارض و السما، ان کی بنا پر آسمان و زمین قائم ہے. امام کوئی کسی مسجد کا پیش نماز تھوڑی ہے. امام اس پوری یونیورسل میں وہ نقطۂ مرکزی ہے جس کے گرد یہ دنیا گھوم رہی ہے. اگر آپ نے ایٹم کو دیکھا ہو تو نیوٹرون، پروٹون، الیکٹرون، پروٹون اور نیوٹرون ہوتا ہے، تین ہوتے ہیں، دو گھومتے رہتے ہیں اور بیچ میں ایک سینٹرل پوائنٹ ہوتا ہے. اگر یہ بیچ کا سینٹرل پوائنٹ نکل جائے تو بقیہ دو تلاش کر کے مل جائیں، ختم ہو جائیں، تو وہ نقطہ جو بیچ میں ہوتا ہے اس کے گرد یہ پورے آئٹم گھومتے ہیں. تو امام وہ نقطہ ہے مرکزی جس کے گرد یہ پوری دنیا گھوم رہی ہے. دو، سورج سے استفادہ سے دیکھنے کے بنا پورے ہم دیکھیں گے تبھی سورج استفادہ کریں گے. آج ہماری ساری غذا کا دار و مدار زمین سوکھنے والی سبزیوں پر ہے. اگر زمین سے سبزی نہ ہوگی تو دنیا تباہ و برباد ہو جائے. اور زمین سے سبزی کو اگنا منحصر ہے کس بات پر؟ بارش ہونے پر. بارش کب ہوتی ہے؟ جب سورج کی شعائیں سمندر پر، پانی پر پڑتی ہیں، تو ان شعاؤں کے پڑنے سے پانی سے بخار نکلتا ہے، گیس نکلتی ہے، اسٹیم نکلتی ہے. یہ اسٹیم اوپر جا کر کے پانی میں تبدیل ہوتی ہے، اسی بنا پر ہوائیں چلتی ہیں،
پھر یہ ہوائیں ان بارش کے پانی کو بادلوں کو لے کے ایک جگہ سے دوسری جگہ جاتی ہیں، تو یہ بھی تو سورج کا فائدہ ہے. جس وقت بارش ہونے لگتی اس وقت تو بالکل گھٹا چھا جاتی ہے، کہیں کچھ نظر نہیں آتا، سورج چھپ جاتا ہے، لیکن یہ بارش اسی سورج کا اثر ہوتا ہے جو برستی ہے، تو اس میں سورج کے دیکھنے نہ دیکھنے کے کیا فرق ہوتا ہے. تو جس طرح سے سورج کی شعاؤں سے بارش بنتی ہے اور اس بارش سے زمین سیراب ہوتی ہے، زمین کے سیراب ہونے سے انسان سیراب ہوتا ہے، اسے امام کے بارے میں ملتا ہے زیارت جامعہ میں، وَبِّكُمْ يُنَزِّلُ الْغَيْثَ، تمہاری بنا پر بارش ہوتی ہے، وَيُمْسِكُ السَّمَاءَ أَن تَقَعَ، تمہاری بنا پر آسمان رکا ہوا ہے کہ زمین پر آ نہیں رہا ہے. تو اگر آج سورج کی روشنی ہے تو سورج کی اپنی روشنی امام کی بنا پر ہے، یہ بھی فائدہ ہے امام کا. تیسری چیز، جب آفتاب بدلیوں میں چلا جاتا ہے تو آفتاب چھپ جاتا ہے، یہ ہم لوگ نہیں دیکھ پاتے. آپ غور کریں، جب سورج بدلیوں میں چلا جاتا ہے تو سورج چھپ جاتا ہے، یہ ہم لوگ سورج کو نہیں دیکھ پاتے. نہیں، سورج بدلیوں میں جب جاتا ہے تو سورج نہیں چھپتا، بلکہ ہمارے اور سورج کے درمیان بادل حائل ہو جاتا ہے، جس کے بنا پر ہم سورج کو دیکھ نہیں پاتے. سورج ختم نہیں ہوتا، سورج کہیں جاتا نہیں ہے، سورج اسی طرح سے آسمان پر بلندی پر چمکتا رہتا ہے اور اپنی پوری روشنی پھیلاتا رہتا ہے. ہم اگر اس روشنی سے محروم ہیں تو سورج کی بنا پر نہیں، بلکہ ان بادلوں کی بنا پر جو ہمارے اور سورج کے درمیان آ گئے ہیں. اسی لیے وہ لوگ جو ہوائی جہاز کا سفر کرتے ہیں تو نیچے بدلی ہوتی ہے، بارش ہوتی رہتی ہے، بادل چمکتے رہتے ہیں، بجلیاں آتی رہتی ہیں، لیکن جب ہوائی جہاز سے سفر کر کے بادلوں کو اس کا سینہ چیر کر کے اوپر نکل جاتے ہیں تو سورج موجود ہوتا ہے. تو بدلیاں سورج کو چھپاتی نہیں ہیں، بلکہ ہمارے اور سورج کے درمیان دیدار کے لیے رکاوٹ بن جاتی ہیں. آپ غور کریں، یہ رکاوٹیں کیا چیز ہیں؟ ہماری خواہشات. تو سورج تو ویسے ہی چمکتا رہتا ہے. ابو الخالد کابلی نے امام محمد باقر علیہ السلام سے اس روایت کے بارے میں پوچھا کہ سورۃ تغابن کی آیت نمبر 8، فآمنوا باللہ ورسولہ والنور الذی انزلنا، وہ ایمان لائے اللہ کے اوپر، اس کے رسول پر اور اس نور کے اوپر جن کے ساتھ نازل کیا گیا. پوچھا یہ نور کون ہے؟ فرمایا یا ابا خالد، النور واللہ الائمہ، نور خدا کی قسم ائمہ معصومین علیہ السلام. یا ابا خالد لنور الامام فی قلوب المؤمنین انور من الشمس المزیت بالنہار. اے ابو خالد، امام کا نور مومنوں کے دل میں اتنا زیادہ روشن ہے جتنا دوپہر میں سورج روشن نہیں ہوتا. انور من الشمس المزیت بالنہار، امام کا نور مومن کے دل میں اتنا زیادہ منور ہے کہ سورج اتنا منور نہیں ہے. اور یہ کون ہے؟ وَهُمُ الَّذِينَ يُنَوِّرُونَ قُبُول قُلُوبَ، اور یہ مومن وہ صاحبان ایمان ہوئے کہ ان کے دل میں امام کا نور اتنا زیادہ ہے کہ اپنے نور سے بقیہ دوسرے مومنوں کے دلوں کو بھی منور کرتے رہتے ہیں. اسے دعا ندوہ ہم کیا پڑھتے ہیں؟ بِنَفْسِ أَنْتَ مِنْ مُغَيَّبٍ لَمْ يَخْلُوا أَنَّا، میری جان قربان ہو اس ذات کے اوپر جو آنکھوں سے پوشیدہ ضرور ہے لیکن ہمارے دل کی نگاہوں سے پوشیدہ نہیں ہے. بنفس انتم من مغیب، آپ غائب ہے لیکن لم یخلو، ہم سے دور نہیں ہے.
بنفسی انت من نازین ما نزہا، نہ دور ہے لیکن دور نہیں ہے، دور ہے ان ظاہری آنکھوں سے، دل کی آنکھوں سے تھوڑی ہے. اسے جب بھی مومن اب تکلیم ہو کہ پکارتا یا با صالح المہدی ادرکنی، یا صاحب الزمان ادرکنی. جس وقت مومن اپنے دل سے جملہ کہتا یا صاحب الزمان ادرکنی، تو کیا وہ اپنے دل سے امام کو قریب محسوس کرتا ہے؟ نہیں کرتا. غیبت ان گناہگار آنکھوں کے لیے ہے، دل کی پاکیزہ آنکھوں کے لیے غیبت نہیں ہے. محسوس کرتے امام ہمارے سامنے ہیں، اور اگر سامنے نہ ہوتے تو ہم کہتے سلام علیک یا صاحب الزمان، کہہ کے سلام کرتے. سلام علیک اس کو کہا جاتا ہے جو سامنے موجود ہوتا ہے، جو غیبت کو علیہ السلام کہتے ہیں، سامنے موجود اس کو علیکہ کہتے ہیں. سلام علیک یا صاحب الزمان، یعنی ہم ان کو اپنے سامنے محسوس کرتے ہیں، گرتی آنکھوں سے نہ دیکھ پا رہے. اس کے ماں فرماتے ویحجب اللہ نورہم امن یشاء، لیکن خدا وند عالم امام کا نور ان لوگوں سے پوشیدہ رکھتا ہے جس کو وہ چاہتا ہے، اور ان کے دل ان کو غفلت میں رہتے ہیں. تو جن لوگوں سے امام خدا خوش نہیں ان کو کرتا ہے. اس کے بعد آپ غور کریں چوتھا مسئلہ، اگر آپ ہوا پر جا سکتے ہیں تو آپ سورج کو دیکھ لیں گے. اب مسئلہ یہ کہ ہم دنیا میں رہ کر کے دنیا کی محبت میں، مال کی محبت میں، اقتدار کی محبت میں، انہوں کیسی کیسی محبت میں اتنا گرفتار ہو گئے، دنیا اور بقیہ گناہوں کی محبت نے ہمارے اور امام کے درمیان اتنی بڑی چادر ڈال دی دیکھ نہیں پاتے. اگر آج ہمارے دل پاکیزہ ہو جائے، ہم گناہوں کار اس گناہ سے چھٹی اختیار کرنے لگے، تو امام نے احمد ابن اسحاق قمی کو جب امام زمانہ کی زیارت کرائی تو فرمایا اے احمد ابن اسحاق، اگر خدا کے نزدیک تم محترم نہ ہوتے تو ہم اپنے فرزند کی زیارت نہ کراتے. یعنی اگر آج ہم فرزند رسول کی زیارت سے محروم ہیں تو اس کے مطلب یہ کہ ہمارے اعمال خدا پسند نہیں ہیں. ہم ان کے لیے تڑپتے نہیں ہیں. اگر آج ہم اپنے گناہوں پر قابو پا لیں، دنیا کی محبت اپنے دل سے نکال دیں، امام کی تڑپ ہمارے دل میں سچی ہو جائے. میں ایک بات آپ سے عرض کروں، میں کیسے عرض کروں، آیا ہم واقعی امام کی غیبت کو محسوس کرتے ہیں؟ اگر ہمارے اولاد، ہمارا کوئی بیٹا ہو، سفر پر گیا ہو اور عید آئی ہو یا گھر میں کوئی تقریب ہو تو سب کہتے ہیں آج وہ ہوتے تو کتنا اچھا ہوتا. ماں اس بیٹے کو یاد کرتی ہے، باپ اس بیٹے کو یاد کرتا ہے، دادی اس بیٹے کو یاد کرتی ہیں، دادا اس بیٹے کو یاد کرتے ہیں، بھائی بہن اس کو یاد کرتے ہیں، کہتے ہیں سب ہیں آج وہ بھائی بھی ہوتا. ماں کہتے ہیں میرے سارے بیٹے موجود ہیں کہ آج وہ بھی موجود ہوتا. باپ کہتا سارے نور نظر موجود ہیں کہ آج وہ بھی موجود ہوتا. جب ہمارے کسی تقریب میں ہمارا نور نظر نہیں ہوتا تو ہم بے چین ہوتے ہیں، تڑپتے ہیں. ہم اپنے دل پر ہاتھ رکھ کے پوچھیں کیا کبھی ہم نے زہرا کے لال کی کمی محسوس کی؟ کبھی عید بقرعید کے موقع پہ محسوس کیا اگر امام ہوتے تو کیا ہوتا؟ اگر آج ہم کسی کے فاتحے میں جاتے ہیں، چالیسویں میں جاتے ہیں، تعزیت میں جاتے ہیں، تو جہاں بھی جائیں مجلس کے بعد، مجلس سے پہلے پوچھتے ہیں اس مرنے والے کا بھائی کہاں ہے، مرنے والے کا بیٹا کہاں. تو ہر آدمی صاحب عزا کو تلاش کرتا ہے، باپ کا انتقال ہوا ہے تو بیٹے کو ڈھونڈتا ہے بیٹا کہاں ہے، تاکہ تعزیت کے دو جملے ادا کر سکیں، اس کے سامنے کھڑے ہو کر کے تعزیت دے سکے. میں آپ سب پوچھوں، دل پہ ہاتھ رکھ کے پوچھیں، ہم اپنے عزیزوں کے پاس چالیسویں میں جاتے ہیں تو مرنے والے کے وارث کو تلاش کرتے ہیں، لیکن جب حسین کی مجلس میں آتے ہیں کیا کبھی ہم نے یہ محسوس کیا کہ حسین کوئی لاوارث ہے؟ کیا حسین کوئی لاولد ہے؟ کبھی ان کی مجلس ہم نے محسوس کیا اگر آج حسین کا بیٹا موجود ہوتا
جو شہر کا لاڈلا موجود ہو، شہر کا وارث موجود ہوتا، تب ان کے سامنے کھڑے ہو کر کے ان کی تعزیت پیش کرتے، حسین کو حسین کا پرسہ دیتے، عباس کا پرسہ دیتے، علی اکبر کا پرسہ دیتے. جب ہمیں خود ہی ان کی غیبت کا احساس نہیں، ان کی دوری کا احساس نہیں، ان کی جدائی کا احساس نہیں، تو غیبت سے ظاہر ہو کے کیا کریں؟ پہلے ہم اپنے دل میں ان کی غیبت کو محسوس تو کریں، ان کی کمی کو محسوس تو کریں، پھر خدا کی بارگاہ میں دعا کہ اللہم عجل لولیک الفرج، اللهم عجل لوليك الفرج، اللهم عجل لوليك الفرج. پروردگار امام کے ظہور میں تعجیل فرما اور ہم سب کو ان کے غلاموں میں، نوکروں میں، خدمت گزاروں میں شمار فرما. ہمارے اعمال ان کو راضی خوشنود فرما اور ہمیں ان کی پسند کے مطابق اعمال بجا لانے کی توفیقات عنایت فرما. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.